नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुल बशीर खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पंजाब पोस्ट। नाजरीन, क्या वफाकी काबीना आईन पाकिस्तान तोड़ देगी? आज भुट्टो साहब की बरसी है। आज के दिन वफाकी काबीना के इजलास से जिस तरह की खबरें आ रही हैं कि वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले को मुस्तरद करने जा रही है, इससे ये लग रहा है कि जरदारी साहब एक तीर से दो शिकार कर रहे हैं। एक तरफ आयन शिकनी करवा के पंजाब के वजीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ को फांसी चढ़वा के भुट्टो साहब का बदला लेना चाह रहे हैं, और दूसरी तरफ उस आयन से पाकिस्तान को महरूम करना चाह रहे हैं जिस आयन को तख्लीक करने का क्रेडिट जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब को जाता है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला न मानना आयन को मुस्तरद करने और आयन को कालादम करने के मुतादिफ होगा। आइनी माहिरीन का तबसरा देखना यह है, हमारे इदारे सुप्रीम कोर्ट और मौजूदा हुकूमत की इस लड़ाई में आयन और सुप्रीम कोर्ट के साथ खड़े होते हैं या मौजूदा हुकूमत के गैर आइनी और गैर कानूनी इक़दामात की सरपरस्ती करते हैं। नाज़रीन, ये आज के इंतहाई अहम टॉपिक्स हैं, इन पे गुफ्तगू होगी, आपकी खिदमत में तफसीलात पेश करेंगे। तफसीलात में जाने से पहले आपसे गुजारिश करूँगा, पंजाब पोस्ट टीवी को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट्स में हमारी रहनुमाई फरमाना ना भूलिए। नाज़रीन, वफाकी काबीना का इजलास जारी है और उसमें आज के सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 3 रुकनी बेंच के फैसले पर गौर व खोज हो रहा है। अब तक की जो इतलात हैं उनके मुताबिक वफाकी काबीना ने उस फैसले को मुस्तरद करने का फ़ैसला किया है, ताहम बाकायदा उसका एलामिया अभी तक जारी नहीं हो सका है। लेकिन तज्ज़िया-निगार और कानूनी माहिरीन इस बात पर परेशानी का इजहार कर रहे हैं कि वफाकी काबीना अगर ये ऐलान करती है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले को हम नहीं मानते, तो उसके माना ये होते हैं कि वो आईन पाकिस्तान को नहीं मानते, आईन पाकिस्तान को तोड़ देते हैं। और अगर आईन पाकिस्तान को इस मरहले पर तोड़ दिया जाता है जब पूरा मुल्क एक इंतशार की कैफियत से दो चार है, बगावतें हैं, इख्तिलाफ राय की बुनियाद पे ज़ाती तौर पे लोग तशद्दुद और जुल्म और जबर का शिकार हैं, ऐसे में आईन पाकिस्तान के साथ खिलवाड़ किस तरह के नताइज दे सकती है, ये सोच के भी खौफ आता है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला न मानना आयन को मुअत्तल करने या आयन को ख़त्म करने के मुतरादिफ है, ये आज मुख्तलिफ आइनी माहिरीन ने कहा है। उनका कहना यह है कि ये मुल्क से गद्दारी होगी। अब ऐसे में मौजूदा पीडीएम की हुकूमत है, उनकी तरफ से ये अजीब व गरीब किस्म का नुक्ते नज़र सामने आया है कि 3 रुकनी बेंच का ये फ़ैसला हम नहीं मानते, क्योंकि चीफ जस्टिस ने हमारे मुतालिबे पे फुल कोर्ट का जो हमारा मुतालबा था वो नहीं माना। सवाल ये है कि कौन से आयन और कौन से कानून के तहत सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस इस बात का पाबंद है कि फ़रीक़ैन में से किसी की मर्ज़ी के मुताबिक बेंच तश्कील दे। ये आइन की ज़रूर से और कानूनी ज़ाब्ते की रूह से इंसाफ के मुनाफी है कि फ़रीक़ैन जो हैं वो ये मुतालबा कर दें कि जो बेंच तश्कील दिया जाए वो उनकी मर्ज़ी का दिया जाए। ये कुली तौर पे सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस का जवाबदेही इख्तियार है कि वो किस तरह का बेंच उसके लिए तश्कील देते हैं। इसलिए ये सरासर आयन शिकनी होगी, क्लास 6 की ज़मरे में आएगा जो भी इसको तोड़ेगा। ऐसे में हमारे एक दानिश्वर दोस्त का ये फरमाना है कि जरदारी साहब पस पर्दा बैठ के खेल रहे हैं, उन्होंने अपने केसेस ख़त्म करवा दिए हैं, अब अपनी दौलत का तहफ़्फ़ुज़ है और उसके साथ साथ भुट्टो साहब का बदला लेना है। आज भुट्टो साहब को जो फांसी दी गई थी उसकी बरसी है। इस बरसी के मौके पे वो शहबाज शरीफ साहब से एक ऐसा फ़ैसला करवाना चाहते हैं जिसके तहत आगे जाके दफ़ा नंबर 6 शहबाज शरीफ पे लागू हो और फिर ये है उन्हें भी उसी तरीके से फांसी पे चढ़ा दिया जाए जिस तरह भुट्टो साहब को चढ़ा दिया गया था। अब इस आइडियालॉजी में या इस तज्ज़िये में कहाँ तक
حقائق ہیں یہ تو زرداری صاحب بہتر جانتے ہیں۔ اور دوسری بات یہ کہی گئی کہ آج اگر اس آئین کو توڑا جاتا ہے وفاقی کابینہ کی طرف سے تو یہ بھی اس کے پیچھے بھی زرداری صاحب کا ذہن ہو سکتا ہے کہ جو آئین بھٹو نے دیا تھا وہ آئین بھی اسی دن توڑا جائے جس دن بھٹو صاحب کو پھانسی دی گئی تھی۔ ناظرین، دیکھنا یہ ہے کہ اس طرح کی اگر کوئی سچویشن پیدا ہوتی ہے تو کل کلاں جو ہمارے دفاعی ادارے ہیں وہ آئین اور سپریم کورٹ کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں یا اس تالِ عظمہ حکومت کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں جو ہر حالت میں آئین کو بھی بلڈوز کر کے، قانون کو بھی بلڈوز کر کے، فیصلوں کو بھی سپریم کورٹ کے بلڈوز کر کے، عوامی رائے کو بھی بلڈوز کر کے ہر حالت میں اقتدار میں رہنا چاہتی ہے۔ اگر ہمارے ادارے اس حکومت کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں تو پھر عمران خان صاحب کے اس الزام کی تصدیق ہو جائے گی کہ موجودہ حکومت جو کچھ بھی کر رہی ہے کسی طاقتور اتھارٹی کی پشت پناہی سے کر رہی ہے۔ ناظرین، اس سے قبل آج سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ نے پنجاب اور KPK میں انتخابات کے حوالے سے اپنا فیصلہ سنایا۔ اس میں انہوں نے 14 مئی کو انتخابات کرانے کا حکم دیا۔ اس کے ساتھ ساتھ تمام جزیات میں جاتے ہوئے اس کا باقاعدہ شیڈیول بھی طے کر دیا کہ کون سی تاریخ کو نامنیشن فارم جمع ہوں گے، کون سی تاریخ کو اس پہ اعتراضات جمع ہوں گے، کون سی تاریخ کو فائنل لسٹیں ہوں گی اور کب وہ ہوگا۔ اس طرح کر کے 14 مئی کو انتخابات کروانے ہیں۔ اس سے پہلے 10 اپریل تک وفاقی حکومت سے کہا گیا ہے کہ وہ 21 ارب روپے الیکشن کمیشن کو اس کے اخراجات کے لیے دے۔ اگر حکومت کے پاس پیسے نہیں ہیں تو وہ ججوں سمیت مختلف اتھارٹیز کی تنخواہوں میں سے کاٹ کے یہ پیسے برابر کر دے۔ ایک اور پہلو یہ ہے کہ جناب جو حکومت یہ کہہ رہی ہے الیکشن کے لیے 20 ارب روپے ہم نہیں دے سکتے، اس نے اربوں روپے تو اپنے ارکان اسمبلی کو ڈیولپمنٹ فنڈ کے نام پہ دیے ہوئے ہیں۔ اس نے دنیا کی سب سے بڑی کابینہ بنا کے رکھی ہوئی ہے، شاہانہ خرچے ہیں اس کے۔ تو ایک طرف تو یہ خرچے ہیں، دوسری طرف یہ کیفیت ہے۔ پھر یہ پلی لینا کہ موجودہ حالات نہیں ہیں، موجودہ حالات اس صورت میں نہیں ہوتے ہیں کہ خدا نخواستہ ملک ٹوٹنے کے خطرے سے دو چار ہو، جنگ و جدل ہو، خانہ جنگی ہو اور اس طرح کی کیفیت ہو۔ پاکستان میں ایسی کوئی کیفیت نہیں ہے۔ اس سے بڑھ کے خطرناک حالات میں جنگوں میں ملکوں میں الیکشنز کروائے گئے ہیں، اس لیے یہ محض الیکشن سے فرار کا ایک امکان تو ہے، اس کے علاوہ اس میں کوئی صداقت نہیں ہے۔ چیف جسٹس کی قیادت میں جس 3 رکنی سپریم کورٹ کی عدلیہ نے یہ فیصلہ دیا ہے، اس نے وفاقی حکومت اور صوبائی حکومتوں کو ڈیٹ دے دی، ڈیڈ لائن دے دی کہ فلاں تاریخ تک آپ جو ہیں اس کے سیکیورٹی کے انتظامات کے حوالے سے پنجاب کے چیف سیکریٹری اور IG کو یہ کہا گیا ہے کہ وہ سیکیورٹی پلان جو ہے 10 تاریخ تک حکومت کو پیش کر دیں۔ اس کے ساتھ ساتھ سپریم کورٹ نے الیکشن کمشنر سے یہ کہا ہے کہ اگر آپ کو 10 تاریخ تک 21 ارب روپے نہیں ملتے ہیں تو آپ ہمیں بتا دیں، یا آپ کو سیکیورٹی دینے کے حوالے سے وفاقی یا صوبائی کوئی ادارے انکاری ہیں تو اس کی رپورٹ بھی آپ سپریم کورٹ کو دیں گے۔ ان حالات میں جس طریقے سے کیٹیگوریکلی پورا ایک الیکشن کا پلان سپریم کورٹ نے دیا ہے، اس پر امپلیمنٹیشن کے علاوہ اور کوئی راستہ حکومت کے پاس نہیں ہے، وہ چاہیں یا نہ چاہیں۔ یہی جمہوریت کا حسن ہے کہ یہاں افراد کے ذاتی پسند ناپسند سے نہیں، آئین کی روشنی میں فیصلے کیے جاتے ہیں۔ ناظرین، آج جو فیصلہ آیا چیف جسٹس کی قیادت میں 3 رکنی سپریم کورٹ کے بینچ کا، اس سے پہلے صبح اس بات کے خدشات ظاہر کیے جا رہے تھے کہ میڈیا میں ایک رپورٹ آئی سوشل میڈیا پہ کہ ISI انٹرنل ونگ کے سینٹرل ونگ کے سربراہ جو ہیں وہ DGC میجر جنرل فیصل نصیر صاحب، سیکٹر کمانڈر اسلام آباد بریگیڈیئر فہیم رضا صاحب نے رات گئے مبینہ طور پہ چیف جسٹس سے ملاقات کی۔ ایک عام تاثر یہ تھا کہ کوئی کنسنسس کی طرف شاید بات چلی جائے، لیکن جو فیصلہ آیا اس سے یہ نظر آ رہا ہے شاید ان کا کسی بات پہ کنسنسس نہیں ہو پایا۔ اب جب ایک فیصلہ آ چکا ہے اور اس پہ امپلیمنٹیشن کر کے ملک کو موجودہ انتشار سے نکالا جا سکتا ہے، ایسے میں اگر اس سے ہٹ کے کوئی بھی فیصلہ کیا جاتا ہے تو یہ واضح طور پر آئین پاکستان کو توڑنے، بقول آئینی ماہرین کے آئین کو توڑنے کے مترادف ہوگا، اور اس کے ذمہ دار موجودہ وزیر اعظم
اور اس کی کابینہ ہوگی۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی آج کے اس ٹاپک سے آپ سے اجازت چاہیں گے۔ انتہائی اہم خبریں ہیں، اس کے لیے اگلے ولاگ کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں پیش ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنے میزبان عبدالبشیر خان کو اجازت دیجیے۔ پاکستان پائندہ باد۔